تہجد کا وقت۔ فیس بک امیر علیہ سنت کا جو پیج ہے اس پر بھی اس وقت سوالات کا سلسلہ ہے۔ امداد قادری یہ سوال کر رہے ہیں کہ اگر عشاء کی نماز سے پہلے تھکاوٹ کی وجہ سے سو گئے تو جب آنکھ کھلی رات کو تو عشاء کی نماز ادا کر کے ساتھ تہجد بھی ادا کر سکتے ہیں؟ اصل وہ جماعت واجب ہے مسجد کی، تو اس لیے جان بوجھ کر جماعت ترک نہ کرے۔ تب تھوڑی بہت تھکن تو آدمی کو لگ جاتی ہے، کام کاج سے آتا ہے تو جماعت سے نماز پڑھ لے۔ اب اگر کوئی ایسی صورت ہے کہ وہ جماعت بھی اس پر واجب نہیں تھی اور سو گیا، یا ویسے سو گیا ابھی اٹھا، تو عشاء کی نماز اس نے رات میں صبح صادق سے پہلے پہلے پڑھ لیتا ہے، یہ پڑھ لے۔ مگر تہجد کا وقت اس کا نہیں ہوا، کہ تہجد کا وقت اسی صورت میں ہوگا جب عشاء پڑھ کے سوئے، چاہے ایک منٹ کے لیے سوئے۔ اس میں گھڑی کا ٹائم نہیں، جیسے عوام بولتے ہیں کہ 12 بج گئے تہجد کا وقت ہو گیا، 2 بج گئے رات کے، 2 بجے رات کا تہجد کا وقت ہوتا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ مثلاً 8 بجے جماعت ہے، 7 بجے جماعت ہے عشاء کی، اور نماز پڑھ کے وہ ایک منٹ کے لیے سو گیا، بیٹھے بیٹھے سو گیا، نیند آ گئی اس کو، ایک منٹ کے لیے آنکھ کھل گئی، 7:30 بجے آنکھ کھل گئی، تو اب یہ اس کے لیے تہجد کا وقت شروع ہو گیا۔ جو ساری رات نہیں سویا تو اس کے لیے وہ تہجد کا وقت شروع ہی نہیں ہوگا۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔